کالا تو علی علیہ السلام نے فرمایا کانو یسلونا الى بیت علی دین ابراہیم متمسکین بہی، وہ پکے دین ابراہیم پر تھے اور بیت اللہ کی طرف رخ کر کے وہ نماز پڑھتے تھے۔ اس سے بڑی دلیل ایمان ابو طالب یا ایمان حضرت عبد المطلب یا ایمان حضرت ہاشم یا ایمان حضرت عبد مناف کی اور کیا ہو سکتی ہے؟ یعنی شیعہ کتب میں، تفسیر برہان میں اور مرات العقول میں یہ روایات موجود ہیں کہ جناب عبد المطلب اور جناب ابو طالب، حضرت ہاشم، عبد مناف، یہ سب ہستیاں بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتی تھیں، یہ تمام ہستیاں، اور انہوں نے کبھی مولا علی علیہ السلام قسم اٹھا کے کہتے ہیں واللہ، مجھے اللہ کی قسم، کہ انہوں نے کبھی بھی بتو کی پوجا نہیں کی۔ تو جناب آپ کے پاس یہ بات آ گئی کہ شیعہ کتب میں سے کہ جناب ابو طالب مومن کامل تھے اور وہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے، ایک بات۔ اب آ جائے بخاری۔